کو بھی اللہ کسی کر اس میں روشنی بنا. دیکھیے بہت کام میں نے دیکھا ہے کہ ذکر کی ترتیب کیا ہے اور ذکر کسے کہتے ہیں. میں جب کسی پوچھتا ہوں ذکر کیا ہے تو کہتا ہے افضل ذکر کلمہ ہے, دوسرا ذکر اس طرح سے ہے, اپنی اپنی ہر ایک تعمیل ہے. اللہ پاک فرماتے ہیں کہ دلوں کو اطمینان جو ہے وہ اللہ کے ذکر سے ملا. پھر جب اللہ پاک فرماتے ہیں یا ایھا الذین آمنوا اذکروا اللہ ذکرا کثیرا وسبحوا بکرۃ وعشیا. میرے بندو ذکر کرو میرا قسم سے صبح و شام. لیکن ذکر ہے کیا, کہاں پہ قرآن کے اندر کس میں پارا شروع ہوتا ہے ذکر کے, یہاں پہ اللہ کا قرآن کے اندر بتاتے ہیں کس ترتیب میں ذکر کو لے کے چلتا ہے. اتنی معقوب کی لے کرنے لگتی تو تعبت کیجیے میرے حبیب اس کتاب کی جو ہم نے آپ کی طرف لے دی وعقم الصلاۃ اور قائم کیجیے نماز. ان الصلاۃ تنہا عن الفحشاء والمنکر, بے شک نماز بے حیائی کو دوائی روکتی ہے. والا ذکر اللہ اکبر, اللہ کا ذکر سب سے بڑا ہے. اور یہاں پہ یہ ترتیب دی گئی کہ اللہ کے ذکر میں سب سے بڑا ذکر قرآن ہے, دوسرا بڑا ذکر نماز ہے, تیسرے بڑا ذکر یاد رکھیں کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی مسنون دعائیں ہیں, اور چوتھا وہ ذکر ہے جو عموماً پاکستان میں لوگوں سے پوچھا جائے ذکر کیا ہے تو وہ تسبیح کا ذکر جو ہے وہی بتا رہے ہیں. یہ ترتیب میں درجے میں چوتھا ذکر ہے. تو ذکر اول سے آپ کہیں گے سب سے, ذکر اولا سے کہیں گے سب سے بڑی عبادت جسے کہیں گے وہ قرآن. جو پاکستان میں ہم نے ذکر کے حق کے لکھتے ہیں اور مقبول سلسلے ہیں جو سفیان اور یہ قرآن کے تصور ذکر کے قریب ہے یا قریب کرنے کی ضرورت ہے. لیکن یہ سارے جس سے منبع اور مسئلہ قرآن سے, کیونکہ قرآن کو آپ دیکھیں نا, قرآن سے پہلے سورہ فاتحہ آتی ہے اور دعا سے دعا کے بعد قرآن شروع ہوتا ہے. قرآن کہاں سے شروع ہوتا ہے؟ الف لام میم صادق الکتاب لا ریب فیہ. یہ وہ کتاب ہے جس کے اندر کوئی شک, یہ دعویٰ کر دیا اللہ تم ساری کائنات کو عطا کرنا کرو اس کے اندر شک نہیں نکال سکتے. اور اگر تم شک میں پڑھ جاؤ کسی معاملے میں اگر دور کرنا ہے کسی کے پاس آ جاؤ, یہ تمہارا شک دور بھی کر دے. منبع مستر ہے شاد دور کرنے کا سر. اور پھر سب سے بڑی بات وہ دلیل تقدیر, ہدایت اگر لینی ہے, ہدایت اگر لینی ہے تو تمہیں ایمان اگر چاہیے, ہدایت چاہیے تو تمہیں یہی سب سے مولانا ظفر خان صاحب نے فرمایا تھا جنس نہیں ایمان جسے لے آئے دکان فلسفہ سے, جنس نہیں ایمان جسے لے آئے دکان فلسفہ سے جمعے سے ملے گی کالی کو جو قرآن کی سفر ہے. پھر جب آپ صلی اللہ علیہ وسلم کو جب معراج پہ بلایا گیا تو سورہ بقرہ کی آخری آیات اللہ نے اپنے خزانے سے نکال دی, الفاظ کیا ہے آمن الرسول بما انزل ربی والمؤمنون, ایمان لایا میرا رسول اس پہ جو اس کی طرف دے دیا گیا اور مومن بندے عرش پہ بلا کے جس چیز کی طرف ایمان لانے کو نبی کو کہا گیا وہ قرآن اور مومن کا غلط قرآن. تو چاہے فرش ہے چاہے عرش ہے قرآن ابتدا ہے, قرآن ہر چیز کا حال ہے. اور آج جو قوم کی ہماری بیرارمی ہے, آپ جو آج جو اس وجہ سے ہم گمراہ ہے جو گمراہی ہے اس کی بیسک وجہ ہمارے اور قرآن کے درمیان میں وہ بھی سوال ہے, قرآن سے دوری, قرآن کو چھوڑنا. اس کی وجہ سے آدمی کا تھوڑی بھی علاج روح تک نہیں پہنچ سکا, قرآن کی روح تک تک نہیں. بالکل رمضان مبارک کے لیے ایک تو بڑا اثر یہ ہے کہ اس میں انسان اور شیطان کے درمیان جو فاصلہ بڑھتا ہے, شیطان سے چھٹکارے کے لیے اس کے علاوہ مؤثر صورت کیا ہے مؤثر قدم ہے. دیکھیے رمضان میں ایک تو حکم باری تعالیٰ ہے کہ اس یہ وہ مہینہ جس میں شیطان کو میرا اس میں دوسرا نظریہ ہے اپنا ایک ذاتی ہے, یہ غلطی ہو سکتی ہے کیونکہ سورہ ناس میں اللہ پاک فرماتے ہیں قل اعوذ برب الناس مالک الناس الہ الناس
من شر الوسواس الخناس الذي يوسوس في صدور الناس من الجنة والناس. جنات میں سے جو شیطان ہوا وہ تو ہو گیا قیدی, ورنہ سے انسان ہوا شیطان کو کیسے قید کریں گے؟ وہ تو موجود ہوتے ہیں, وہ تو موجود ہوتے ہیں. قرآن تو سنو, میرے نزدیک مسئلہ یہ ہے کہ قرآن جو ہے نا, یہ اس کا جب یکم رمضان آتا ہے اور قرآن کی وہ تجلیات و نورانیت و ساری, اور جس طرح یہ دلوں سے ہوتا ہوا, زبانوں سے ہوتا ہوا فضا کے اندر جاتا ہے, شیطان کو بھگانے کا طریق یہ بجائے بیسکلی بھاگنے کی. کیونکہ سورہ زخرف میں اللہ پاک فرماتے ہیں وَمَنْ يُشَعْ عَنْ ذِكْرِ الرَّحْمَٰنِ. اچھا, شیطان سے جان چھوڑنے کا بہترین فارمولا طریقہ ہے قرآن. اللہ اقبال اپنی نظر میں لکھتے ہیں, علامہ کا ہر شعر یا حدیث ہے یا قرآن میرے نزدیک اس سے باہر نہیں. یہ بات یہ ہے کہ ایک حدیث نا کہ شیطان انسان کے ایسے دوڑتا ہے اسے خون, تو ایک بات مانتے ہیں کہ جب شعر کو کاٹ دے نہ رہے گا خون تو رہے گا شیطان. کہتے ہیں یہ حال نہیں ہے, طریقہ بتایا ہے قرآن کے اندر شیطان سے چھٹکارے کا. اگر آپ نے اپنے اوپر شیطان کو نافذ کرنا ہے وہ بھی اللہ نے طریقہ بتا دیا, تو اگر شیطان کو ساتھی بنانا ہے تو طریقہ بتا دیتا, اگر شیطان سے جان چھوڑا نہیں ہے تبھی بتا دیتا. اور اقبال نے کہہ دیا کہ اس کو شمشیر قرآن سکھانا. سورہ زخرف میں اللہ پاک فرماتے ہیں وَمَنْ يُشْعَ عَنْ ذِكْرِ الرَّحْمَٰنِ, جس نے دیکھیے ذکر سب سے بڑا بتا دیا قرآن, جس نے رحمان کے ذکر سے آنکھ جو رہی, مطلب ہے اس نے اس کی طرف نہیں دیا. تو ہم کیا کرتے ہیں, قید لہو شیطان, ہم اس کے شیطان کو نافذ کرتے ہیں, یہ حکم نافذ ہو گیا شیطان. تو کیا کرتے ہیں, فَهُوَا لَهُ قَرِينٌ, وہ اس کا پکا ساتھی ہے, اس کی ڈیوٹی لگائی جاتا ہے. ڈیوٹی بڑی عجیب سی ہے, ڈیوٹی یہ ہے اِنَّهُمْ لَيَصُدُّونَهُمْ عَنِ السَّبِيلِ. اس کی ڈیوٹی ہے کہ سخت ہے اور بڑی ایمانداری سے اپنی ڈیوٹی کرتا ہے شیطان. یہ بتا دو شیطان شیطان نہیں ہے کہ اپنی چیلنج ڈیوٹی میں کرنا, اور يَحْسَبُونَ أَنَّهُمْ مُهْتَدُونَ. اس کی ڈیوٹی یہ ہوتی ہے کہ انسان کی برائی کو اچھائی کر کے دکھاتا ہے اور وہ سوچتا ہے بالکل ہدایت کی. دیکھو کتنے بھی برے لوگ جو ڈاکہ مارنے جاتا ہے وہ باقاعدہ اپنے کنوینس کر کے جاتا ہے کہ میں بالکل ٹھیک کرنے جا رہا ہوں.